بابا پہلوان جو نام ہے اعتماد کا. جی بابا جی. جائے گا تو بابا پہلوان فل شوٹر جائے گا. کراچی موٹر وے, موٹر وے تو جائے گا لودران, لودران تو جائے گا میلسی, میلسی تو جائے گا پھر کروڑ پکے, کروڑ پکے تو جائے گا پھر وہاڑی. اینو آندے نے بابا پہلوان. جی بابا جی فل شوٹر آسرے کو نہیں چلا دیا ہر سٹاپ بارو بار. بابا پہلوان, بابا پہلوان یہ نامی گرامی کام.